बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। ये मशवरा के बारे में ज़िक्र चल रहा है। फरमाया कि जज्बात की तस्कीन का नाम दीन नहीं, दीन इत्तिबा का नाम है। हुदैबिया के इस वाक़या से, सुलह हुदैबिया के इस वाक़या से एक दूसरा बड़ा अजीम व शान सबक भी मिलता है। वो ये कि अपने जज्बात की तस्कीन का नाम दीन नहीं है, अपने जोश को ठंडा करने का नाम दीन नहीं है, बल्कि दीन दर हकीकत अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की इत्तिबा का नाम है। ख्वाह जज्बात कुछ भी हों, मगर इस वक़्त में अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म का जो मुतालबा है वो करो, यही दीन है। अब देखिए, सुलह हुदैबिया के मौके पर सहाबा किराम के जज्बात तो ये थे कि कुफ़ार से मुकाबला हो जाए और हम बुज़दिली में मुब्तला होकर इनकी दबी हुई शराइत को क्यों माने। लेकिन जब हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का अमल देखा तो सारे जज्बात ठंडे पड़ गए। मेरे वालिद माजिद मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैहि बड़ी प्यारी बात फरमाया करते थे। वो ये कि लीडर और कायद वो होता है जो आवाम को जिस तरह जोश दिलाकर चढ़ाए, इस तरह इनका जोश उतार भी सके। ये न हो कि बांस पर चढ़ा तो दिया, लेकिन जब उतारने का वक्त आया तो ख़ुद बेकाबू हो गए। आवाम के अंदर जोश व खरोश पैदा कर दिया और इसके नतीजे में लोग काबू से बाहर हो गए। इसका नतीजा ये होता है कि फिर कायद आवाम के पीछे चलता है और आवाम जो कहती है वही वो करता है। हालांकि कायद का काम तो रहनुमाई करना है। अगर लोग गलत रास्ते पर जा रहे हैं तो इनके रहनुमाई करे, लिहाजा कायद वो है जो आवाम को जोश दिलाकर चढ़ाए तो उतार भी सके। आगे फरमाया, कायद हो तो ऐसा। सहाबा किराम के दिलों में हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने जज्बा जिहाद पैदा फरमाया, लेकिन जब जिहाद का मौका नहीं था, जैसे सुलह हुदैबिया के मौका पर, तो फिर इनको इस तरह उतार दिया कि एक सहाबी ने भी इस मौका पर एक तलवार नहीं लहराई। इससे पता चला कि दीन दर हकीकत अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की इत्तिबा का नाम है। इस वक्त मुझसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मुतालबा है, इस मुतालबा को पूरा करने का नाम दीन है। अपने जज्बात और अपना शौक़ पूरा करने का नाम दीन नहीं। जो अल्लाह ताला ने कहा वो करो। सहाबा किराम ने इसका नमूना दिखा दिया कि जब ग़ज़वाए बदर और ग़ज़वाए उहद में फ़िदाकारी और जान निसारी का मौका आया तो वहाँ पहाड़ों की मानिंद डट गए, और जहाँ पीछे हटने का मौका आया जैसे सुलह हुदैबिया पर, तो वहाँ पर हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के हुक्म के ऐन मुताबिक पीछे हट गए। इसी का नाम दीन है। बहरहाल बात ये चल रही थी कि मशवरा चोटों से भी हो सकता है। आगे फरमाया कि मशवरा पर अमल ज़रूरी नहीं। मशवरे के बारे में एक और मसला सुनिए, वो ये कि मशवरा लेने का मकसद क्या होता है। मशवरा लेने का मकसद ये होता है कि एक साहब बसीरत शख्स की राय सामने आ जाए, एक साहिब बसीरत शख्स की राय सामने आ जाए, लेकिन जिसने मशवरा लिया है वो आपके मशवरा पर अमल करने का पाबंद नहीं है, बल्कि इसको इख्तियार है कि अगर इसके दिल में वो मशवरा उतर जाए तो इस पर अमल करे, और अगर इसके दिल में ये ख्याल आ रहा है कि ये मशवरा तो मुनासिब मालूम नहीं होता तो इस मशवरे पर अमल ना करे। शरई एतबार से इसको इख्तियार है। अब मसलन फ़र्ज़ करें कि आपने किसी को किसी बात पर मशवरा दिया और इसने इस मशवरे पर अमल नहीं किया, तो इसमें नाराज़ होने की कोई बात नहीं कि इसने हमारी बात नहीं मानी और हमारी बात का लिहाज नहीं किया या हमारा मशवरा कबूल नहीं किया, इसलिए कि मशवरे का मकसद तो आपकी राय मालूम करनी थी, वो मालूम हो गई। अब इसको इख्तियार है चाहे इस मशवरा पर अमल करे और चाहे अमल ना करे। इधर एक वाक़या लेके हज़रत बरीरा रज़ियल्लाहु का वाक़या। हज़रत अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा कौन इस दुनिया में साहिबुर राय होगा, लेकिन एक सहाबिया औरत थी, हज़रत बरीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। ये पहले बांदी थी, बाद में मुसलमान हो गई थी। इनके आका ने इनका निकाह हज़रत मुग़ीस रज़ियल्लाहु से कर दिया था।
شریعت کا اصول یہ ہے کہ جب کوئی عورت کسی کی باندھی ہو تو آقا اس کا ولی اور سرپرست ہوتا ہے، اور آقا کو اختیار ہوتا ہے کہ اپنی باندھی کا جس سے چاہے نکاح کر دے، وہ باندھی منع نہیں کر سکتی۔ بہرحال آقا نے ان کا نکاح کر دیا اور کچھ عرصہ کے بعد آقا نے ان کو آزاد کر دیا۔ اور شریعت کا دوسرا حکم یہ ہے کہ اگر باندھی آزاد کر دی جائے اور آقا نے اس کا نکاح پہلے کسی سے کر رکھا ہو تو باندھی کو آزادی کے بعد اختیار ملتا ہے کہ چاہے اس نکاح کو برقرار رکھے یا چاہے تو ختم کر دے۔ چنانچہ جب حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا آزاد ہوئیں تو حضور پاک علیہ السلام نے شریعت کا یہ حکم حضرت بریرہ رضی اللہ کو بتا دیا کہ اب تمہیں اختیار ہے کہ چاہو تو اپنے شوہر کے نکاح میں رہو اور چاہو تو علیحدگی اختیار کر لو۔ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے شوہر سے اپنے شوہر سے خوش نہیں تھی، اس لیے انہوں نے علیحدگی اختیار کرنے کا ارادہ کر لیا۔ ان کے شوہر حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان سے بہت محبت تھی۔ وہ یہ چاہتے تھے کہ حضرت بریرہ اس نکاح کو ختم نہ کریں بلکہ باقی رکھیں اور میرے ساتھ رہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ وہ منظر ابھی تک میری آنکھوں کے سامنے ہے کہ مدینہ منورہ کی گلیوں میں حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے جا رہے ہوتے تھے اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہوتے تھے اور ان سے کہہ رہے ہوتے تھے کہ خدا کے لیے میرے ساتھ نکاح کو ختم نہ کریں، لیکن حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں مان رہی تھی۔ بالآخر حضرت مغیث رضی اللہ نے حضور پاک علیہ السلام سے جا کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں یہ چاہتا ہوں کہ حضرت بریرہ رضی اللہ نکاح ختم نہ کریں، لیکن ان کا ارادہ نکاح ختم کرنے کا ہے۔ آپ کچھ سفارش فرما دیں کہ یہ میرے ساتھ نکاح کو برقرار رکھیں۔ حضور پاک علیہ السلام نے حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا اور ان سے فرمایا کہ تم ان کے ساتھ نکاح کیوں برقرار نہیں رکھتی؟ اس نکاح کو برقرار رکھو۔ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کیا کہ حضور، آپ یہ جو فرما رہے ہیں کہ اس نکاح کو برقرار رکھو، یہ آپ کا مشورہ ہے یا حکم ہے؟ اگر حکم ہے تو مجھے سرتابی کرنے کی مجال نہیں، پھر تو یقیناً اس حکم کو مانوں گی اور اس نکاح کو برقرار رکھوں گی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میرا حکم نہیں ہے بلکہ مشورہ ہے۔ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، پھر تو میں آزاد ہوں کہ اس مشورے کو قبول کروں یا نہ کروں۔ بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ میری زندگی گزرنی مشکل ہے، اس لیے میں ان سے علیحدگی اختیار کرتی ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے۔ اب آپ صحابیات کی فہم و فراست دیکھیے۔ ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا بھی حق ادا فرمایا اور آپ سے یہ پوچھ لیا کہ اگر آپ کا یہ حکم ہے تو پھر اپنی رائے، اپنی خواہش، اپنی جذبات، ہر چیز کو آپ کے حکم پر قربان کر دوں گی، لیکن اگر آپ کا مشورہ ہے تو مشورہ کے اندر شریعت نے اختیار دیا ہے کہ چاہے مشورہ پر عمل کریں یا عمل نہ کریں، لہذا مشورے کی صورت میں اپنی رائے کو اختیار کروں گی۔ چنانچہ خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کا برا نہیں منایا اور یہ نہیں فرمایا کہ اے بریرہ، تم نے ہمارے مشورے کو بھی نہیں مانا، ہمارے مشورے کو قبول نہیں کیا۔ کوئی برا نہیں منایا، بلکہ ایک اعتبار سے ان کے اس فعل کی توثیق فرمائی اور شریعت کا یہ حکم بتا دیا کہ جب کوئی بڑا کسی کام کو کہے تو پہلے یہ اندازہ کر لو کہ آیا وہ حکم دے رہا ہے یا مشورہ دے رہا ہے۔ اگر حکم دے رہا ہے تو اس کی بات ماننی چاہیے۔ مثلا باپ یا استاد یا شیخ کسی بات کا حکم دے رہا ہے تو ان کی بات ماننی چاہیے، لیکن اگر مشورہ دے رہے ہیں تو مشورے کے اندر دونوں راستے کھلے ہیں۔ لہذا جب حضور پاک علیہ السلام نے اپنا مشورہ نہ ماننے پر برا نہیں منایا تو ہم اور آپ کیوں برا مناتے ہیں کہ ہم نے فلاں کو یہ مشورہ دیا تھا لیکن ہمارا مشورہ نہیں مانا گیا۔ خوب سمجھ لیجئے کہ دوسرے کو مشورہ دیتے وقت یہ ذہن میں نہ رکھیں
کہ وہ ہمارا مشورہ مانتا ہے یا نہیں مانتا، بس اپنی طرف سے آپ صرف اس بات کے مکلف ہیں کہ دیانتدارانہ طور پر اس کی خیر خواہی کو مد نظر رکھتے ہوئے جو مشورہ دینا چاہیں وہ دے دیں۔ آگے اس کو اختیار ہے، اور آپ سے آخرت میں یہ سوال نہیں ہوگا کہ اس نے آپ کے مشورہ پر کیوں عمل نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو داروغہ نہیں بنایا ہے، آپ کا فرض ادا ہو گیا، اب اس کا کام ہے کہ وہ اس پر عمل کرے یا نہ کرے، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو۔ خلاصہ اس کا یہ ہے، فرمایا کہ یہ مشورے کے آداب ہیں جو ہمیں قرآن کریم نے سکھائے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نے ہمیں سکھائے ہیں۔ ان کو مد نظر رکھتے ہوئے مشورہ لیا جائے اور مشورہ دیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرماتے ہیں، پھر اس مشورہ سے کوئی فتنہ پیدا نہیں ہوتا، اس سے کوئی ناچاکی، عداوت اور اختلافات پیدا نہیں ہوتے۔ لیکن جب ان احکام کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے تو پھر لوگوں کے درمیان اس کی وجہ سے ناچاکیاں، عداوتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان احکام پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔